کس قدر ہے بڑھایا حسین مصطفیٰ مصطفیٰ جانتا ہے یا خدا جانتا ہے کس قدر ہے بڑھایا حسین مصطفیٰ جانتا ہے یا خدا جانتا ہے اس دی عظمت سمجھ وچ کیویں آسیا جیڑا نالت ارشاد پا جانتا ہے اس دی عظمت سمجھ وچ کیویں آسیا جیڑا نالت ارشاد جس دی زلفاں لے آنکھے خدا بل کمر ہے پہچانی تے مکھ وا سہا نعت خانہ خطیباں تے وسیع وچ نہیں جس دی تعریف کر تعریف کر آسنا جانتا ہے اس کلام کا آخری شعر پڑھ رہا ہوں پھر میں اگلے عنوان کی طرف چل رہا ہوں کیونکہ بہت سارے عنوان ابھی میرے پاس ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنے ہیں اور آخری شعر ہے عقیدے کی بات مشورہ کر کے نہیں بغیر مشورے تو کہنی ہے سبحان اللہ سبحان میرے بڑوں کا عقیدہ اگر آپ سب کا عقیدہ میرے عقیدے سے میچ کرتا ہے تو پھر اٹھائیے گا دونوں ہاتھ خدا نہ شرمائیے گا نہیں اگر آج شرما گئے یہ نہ ہو روزے محشر پچھتانا پڑ جائے کہہ رہا ہوں سنیے گا کہ جیڑا پتھرا نو کلمے پڑھا جان دے مردہ کا تو گوایا دیوا جان دے خدا کملی والے نو روزے در امتیاں دا سلام سنا جان دے شان صحابہ عظمت صحابہ خلافت راشدہ او خدا سلام سنا جان دے کس قدر ہے بڑھایا حسین مصطفیٰ جان دے